प्रोग्राम सदाए हक सुनने वाले तमाम सामाईन को निदा हक का सलाम कबूल हो। दोस्तों, ये बात तो आपको मालूम ही है कि इस प्रोग्राम में हम आपके उन सवालात को शामिल करते हैं जो मसीहियत से मुताल्लिक होते हैं। इस प्रोग्राम को पेश करने का हमारा मकसद सिर्फ ये है कि जनाब मसीह और मसीहियत के मुताल्लिक आपके दिलो दिमाग में किसी भी तरह की गलत फहमी हो तो उसे दूर किया जाए। और इस गलत फहमी को दूर करने के लिए हमारे माहिर इल्मे इलाहियात मोहतरम जनाब खलील हबीब साहिब हमारी मदद और रहनुमाई करते हैं, जो आज भी हमारे स्टूडियो में तशरीफ फरमा है आपके सवालों के जवाबात के साथ। तो आज के प्रोग्राम के लिए हम जनाब मोहतरम खलील हबीब साहिब को खुशामदीद कहते हैं। तो चलिए सामीन, हम अपने प्रोग्राम का आगाज इस सवाल से करते हैं। ये सवाल हमसे पूछा है तौकीर हाशमी साहिब ने डेरा गाजी खान से, और वो पूछते हैं कि मरते वक्त मोमिन को किन किन एजाजात से नवाजा जाता है। मरते वक्त मोमिन को किन किन एजाजात से नवाजा जाता है? साहब, इस पे कोई पाबंदी नहीं है, आप जिन एजाजात से नवाज दीजिए। अगर आप मरने वाले को कहें कि मोमिन था, मुत्तकी था, परहेजगार था, इबादत गुजार था, तो कौन रोकता है? आप उसे शहीद कह दीजिए, उसे जन्नत की बशारतें दीजिए। गोरे रंग वाले अंग्रेज फरिश्ते उसकी रूह कब्ज करने के लिए ले आइए, आराम से उसकी रूह निकालिए, जो दिल चाहे सो कीजिए। लेकिन मसला ये है कि हम तो कुछ जानते भी नहीं हैं। ये तो उस आदमी का मसला है कि जो वो मर रहा है वो कैसा मर रहा है। आदमी था तो काफिर, लेकिन बात बड़ी मोमिनाना कर गया। नाम था उसका सिसरो और पहली सदी का रोमी मुसन्निफ था। उसने कहा कि मैं तो किसी आदमी को उस वक्त तक खुश नसीब ही नहीं कहता जब तक उसे मरते न देख लूं। अगर मरते वक्त उसकी जान आराम से नहीं, ये नहीं कहा कि आराम से निकल रही हो, अगर मरते वक्त वो इस बात पर राजी हो कि मैं मर रहा हूं और ये खुदा की रिजा है, तो वो बड़ा नेक परहेजगार आदमी था। अगर वो मर रहा हो और चीख पुकार कर रहा हो, आओ बुका करता हो कि परवरदिगार ये क्या मुसीबत मुझ पे नाजिल कर दी, मैं ही रह गया था मरने के लिए और कोई कम थे, किसी और की जान ले ली होती, तो चाहे दुनिया भर में उसने कितनी इबादतें क्यों न की हों, तो मैं ये कहता हूं कि यह बहुत बड़ा काफिर था। हम भी सिसरो के हम नवा हैं। हम भी ये कहते हैं कि मरते वक्त ये नहीं देखिए किताब वो लोग उसके बारे में क्या कह रहे हैं, उसे किन किन अलकाबात से नवाज रहे हैं, बल्कि ये देखिए कि वो शख्स मरने पर राजी भी है कि नहीं है। ये एक बड़ा मजेदार चीज है कि मरते वक्त आप आदमी का रद्द-ए-अमल मुलाहिजा फरमाइए कि वो है कैसा। मसलन हम आपको तारीख में बहुत पीछे ले जाते हैं कि 3 सलीबें गड़ी हैं, एक दूसरे के करीब करीब, तीनों पे एक एक फर्द लटका हुआ है, तीनों पे जुर्म आयद है और जुर्म बगावत का है कि हुकूमत का तख्ता उलटने की कोशिश कर रहे हैं। उनमें से एक औल फौल बके चला जा रहा है, खुद को भी गालियां दे रहा है, दूसरों को भी गालियां दे रहा है, अपने मसलूब करने वालों पे भी लानतें मलामतें किए जा रहा है, माँ बहन सबकी एक किए चला जा रहा है। दूसरा आदमी ये कहता है कि यार जो हम पे गुजर रही है वो तो हमारे अपने करतूतों की वजह से गुजर रही है, तुम इसको बेचारे को क्यों परेशान कर रहे हो। और एक तीसरा आदमी है, वो भी जान दे रहा है और वो ये कह रहा है कि मौला, इन तमाम लोगों को जो मेरे साथ क्या क्या सलूक कर रहे हैं, मेरी तौहीन और तजलील कर रहे हैं, मुझे मसलूब कर रहे हैं, इन तमाम को माफ फरमा दीजिए, क्योंकि ये जो कुछ भी कर रहे हैं ये ज़माना जाहिलियत में रहते हुए ऐसा कर रहे हैं। 3 अफराद हैं, 3 सलीबें हैं, तीनों सलीबें एक ही पहाड़ी पर गड़ी हैं, एक दूसरे के करीब हैं, एक दूसरे की बातें सुन सकते हैं, एक दूसरे को बातें सुना सकते हैं, लेकिन तीनों का मरने का अंदाज मुख्तलिफ है, क्योंकि तीनों के जीने का अंदाज मुख्तलिफ था। हम जैसे होते हैं मरते वक्त वैसे ही होते हैं। हमारी मौत हमारे होने पे एक मोहर शब्द कर देती है कि हम कैसे इंसान थे।
اگر مرتے وقت ہم شور مچاتے ہیں تو چاہے تمام عمر ہم نے بڑے صبر سے گزاری ہو تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ وہ صبر نہیں تھا، وہ حالات کا جبر تھا جس نے ہمیں خاموش کیے رکھا تھا۔ اگر مرتے وقت ہمارے چہرے پہ سکون ہوتا ہے، آرام سے جان دے دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ پروردگار جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، تو پھر ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ چاہے تمام عمر اس شخص نے اپنی زندگی میں ہم نے اسے نماز پڑھتے نہ دیکھا ہو، اسے روزہ رکھتے نہ دیکھا ہو، لیکن اس سے بڑھ کے عبادت گزار کوئی نہیں تھا۔ ہمارے اعزاز اور القاب اور آداب اس آدمی کے اسٹیٹس میں کچھ اضافہ نہیں کر سکتے، وہ جو ہے سو وہ رہتا ہے۔ ایک بات یاد رکھیے، جب تک ہم زندہ ہیں ہمیں ایک اکاؤنٹ دیا گیا ہے آپریٹ کرنے کے لیے، جس میں ہم ڈالتے بھی رہتے ہیں، نکالتے بھی رہتے ہیں، کبھی اپنے اس اکاؤنٹ میں نیکیاں ڈالتے ہیں اور کبھی اس اکاؤنٹ میں سے برائیاں نکالتے ہیں۔ یہ ہمارا عمل جاری رہتا ہے، لیکن جب ہم مر جاتے ہیں تو ہمارا یہ اکاؤنٹ کلوز ہو جاتا ہے۔ اب کسی کو اسے آپریٹ کرنے کا حق حاصل نہیں ہے، اب نہ کوئی اس میں ڈال سکتا ہے نہ نکال سکتا ہے۔ اب آپ اس کے لاکھ اعزاز و القاب ادا کرتے رہیے، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ آپ اسے لاکھ گالیاں بک لیجیے، تب بھی اس کی صحت پہ اثر نہیں پڑے گا، کیونکہ بقول احمد ندیم قاسمی کے عمر بھر سنگ زنی کرتے رہے اہل وطن، یہ الگ بات ہے دفنائیں گے اعزاز کے ساتھ۔ اگر اعزاز کے ساتھ دفنا بھی دیا تو کیا ہوا؟ دیکھنا تو یہ ہے کہ وہ شخص قابل اعزاز تھا بھی یا نہیں، اور یہ تو پروردگار کی ذات جانتی ہے۔ لیکن مرنے والے کا انداز بتاتا ہے کہ وہ جس طرح سے مر رہا ہے کیسا شخص ہوگا۔ تو ہمارے اعزاز نہیں، ہمارے القاب نہیں، ہم اسے لاکھ شہید کہتے رہے، لیکن اگر وہ شہادت کے قابل ہی نہیں تھا تو ہمارے شہید کہنے سے شہید تھوڑی ہو جائے گا۔ اگر ہم یہ کہیں کہ بڑا اللہ کا پہنچا ہوا بندہ تھا، لیکن تمام زندگی اس نے اللہ کے بندوں کو تکلیف پہنچائی ہو، تو کہاں کا پہنچا ہوا تھا؟ تو ہمارا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ مرتے وقت ہمیں اعزاز کیا ملتے ہیں، مسئلہ یہ ہے کہ ہم جان کیسے دیتے ہیں، کیا خوشی سے یا احتجاج کرتے ہوئے؟ چہرے پہ سکون طاری ہوتا ہے یا تکلیف کے اثرات دکھائی دیتے ہیں؟ جسمانی تکلیف کی ہم بات نہیں کر رہے، جسمانی تکلیف تو اللہ کے نیک کے بندوں کو بھی ہوتی ہے، بڑی پریشانی میں مبتلا ہوتے ہیں۔ سوال یہ کہ وہ سکون قلب بھی حاصل ہے یا نہیں، اور وہ میں اور آپ فیصلہ نہیں کر سکتے، وہ ذات پروردگار فیصلہ کرتی ہے۔ تو یہ اس کی مرضی پر ہے کہ وہ اس کے بعد کیا القاب و اعزاز دے، لیکن اتنی بات طے ہے کہ جو بھی ہمیں لقب ملے گا وہ ہمارے حال کے عین مطابق ہوگا۔ اگر ہمیں جنتی خدا کہے گا تو ہم واقعی جنت کے مستحق ہوں گے، اور اگر ہمیں جہنمی کہے گا تو ہم واقعی جہنم کے مستحق ہوں گے۔ وہ جنتی کو جہنمی نہیں بنا دے گا کسی کے کہنے پہ، اور کسی جہنمی کو جنتی نہیں بنا دے گا۔ جو جہاں پر ہے وہیں جائے گا، اور پھر یہی ہوگا کہ پہنچی وہیں پہ خاک جہاں کا خمیر تھا۔ تو موت کے بارے میں اور اس کے بارے میں یہ سوچنے کے بارے میں کہ اعزاز کا ملے گا، ہم یہ کیوں نہ سوچیں کہ ہم زندگی کیسے بتا رہے ہیں، زندگی کیسے گزار رہے ہیں، کیا یہ قابل اعزاز ہے یا قابل نفرت ہے؟ اگر زندگی قابل نفرت ہے تو موت قابل اعزاز نہیں ہوگی۔ اگر ہمارا جینا ایسا جینا ہے کہ جسے مرنا بہتر ہوتا، کہ جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ ایسے شخص کا تو پیدا ہونا ہی مناسب نہیں تھا، تو اس سے تو بہتر ہے کہ پھر ہم نہ ہی جیے۔ لیکن جینا ہے تو پھر اللہ کے بندوں کی طرح جینا ہوگا، ویسے جینا ہوگا کہ خدا بھی راضی ہو اور انسان بھی خوش ہو۔ لوگوں کو تکلیف پہنچا کر اور خدا کو خوش کر کے جینا نہیں، بلکہ دونوں کو راضی کر کے، دونوں کے حقوق کا احترام رکھتے ہوئے جینا۔ اور پھر موت جب بھی آ جائے، جیسے بھی آ جائے، جن حالات میں بھی آ جائے، اور لوگ ہمارے بارے میں چاہے کوئی کیوں کچھ نہ کہے، لیکن ہمیں یہ یقین ہے کیونکہ ہمارے پروردگار نے یہ وعدہ کیا ہے کہ میں نے تمہارے لیے جگہ تیار کر رکھی ہے، اور جب اس نے جگہ تیار کی ہے
تو ہمارے صورتحال کے عین مطابق ہوگی اور ہمارے مرتبے کے مطابق ہوگی. ہمیں اس پر اعتماد اور اس پر بھروسہ ہے، نہ اپنے جینے پر نہ اپنے مرنے پر. سامعین، ہمیں آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. اگر آپ ہم سے بذریعہ SMS رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا نمبر ہے 03102040306. نمبر ایک مرتبہ پھر سے دہرا دیتی ہوں، 03102040306. اس نمبر پر آپ ہمیں اپنا SMS بھیج سکتے ہیں. اگر آپ کو انجیل شریف کا مفت نسخہ حاصل کرنا ہے تو اپنا مکمل پتہ بھی ہمیں SMS کر دیں. ہم آپ کو بذریعہ ڈاک مفت نسخہ بھیج دیں گے. اس کے علاوہ آپ ہماری ویب سائٹ پر جا کر کسی بھی وقت ہمارے سارے پروگرام سن سکتے ہیں. ہماری ویب سائٹ کا پتہ ہے www.sadaiHaq.com. ایک مرتبہ پھر سے بتا دیتی ہوں، ہماری ویب سائٹ کا پتہ ہے www.sadaiHaq.com. اب اپنی میزبان ندا حق کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ اگلی دفعہ ایک نئے سوال اور اس کے جواب کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. خدا حافظ.